اگر یہ سمجھتے ہیں اور کہاں لے کے جاؤ گے، کہاں لے کے جاؤ گے مجھے؟ میں نہیں بیٹھا، میرا ایکسیڈنٹ ہوا، میں ڈیڑھ گھنٹے سے راستے میں بند ہوں، مجھے موو نہیں کرنے دیا جا رہا اور مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سب کٹ گڈی رستہ جو ہے ایک اتر جانا پڑے ہو اور بند کرو ایک اتر جانا پڑے ہو اور بند کرو کرو چلو Thank you.